بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل آن لائن ریمیڈیز. ویورز، آج میں آپ کے لیے ہچکی کا علاج لے کر آئی ہوں. یوں تو ہچکی ایک معمولی سا مرض ہے، لیکن بعض دفعہ ہچکی شروع ہو جائے تو رکنے کا نام نہیں لیتی اور بہت تکلیف محسوس ہوتی ہے. آج میں اس تکلیف کا علاج بتا رہی ہوں جو بہت سستا اور دیسی علاج ہے. اگر کھانے کے فوراً بعد ہچکی شروع ہو جائے تو گرم پانی میں نمک ملا کر پلائیں تو ہچکی رک جاتی ہے. معمولی سی ہچکی تھوڑی دیر سانس روکنے یا چھینک لانے سے بند ہو جاتی ہے. بعض اوقات سخت ہچکیاں جو کسی تدبیر سے نہ جاتی ہوں ان کا علاج میں آپ کو بتا رہی ہوں. کالی مرچ 5 عدد، مغز بادام شیری 5 عدد، شکر 1 تولہ. پانی میں پیس کر چٹنی بنا لیں اور دن میں 3 بار استعمال کریں. پھر میں دوبارہ رپیٹ کر رہی ہوں. کالی مرچ 5 عدد، مغز بادام شیری 5 عدد، شکر 1 تولہ. پانی میں پیس کر چٹنی بنا لیں اور دن میں 3 بار استعمال کریں. انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اس کا میں آپ کو ایک پرہیز بھی بتا رہی ہوں. ہچکی کی حالت میں کوئی غذا دینا مناسب نہیں. اگر مریض کمزور ہو تو شوربہ یا دال مونگ پکا کر دیں. کچھ افاقہ ہونے پر شوربہ، چپاتی، سب ترکاریاں دے سکتے ہیں. اس سے بہت افاقہ ہوگا. کم سے کم 3 دن یہ نسخہ عمل میں لائیں. شکریہ. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہمارے ویڈیوز کو لائک کریں اور اپنے سب دوستوں سے شیئر کریں، اور ساتھ ہمارے چینل آن لائن ریمیڈیز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. ملتی ہوں میں آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.